बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इक़्तिदार छिन जाने का खौफ इस हुकूमत को पागल कर चुका है। हुकूमत पागलपन का शिकार हो चुकी है। ऐसी ऐसी हरकतें हो रही हैं कि दुनिया में हर कोई जिसको गवर्नेंस का कोई 1% भी पता है वो सर पकड़ कर बैठ जाए कि इस हुकूमत को हो क्या गया है। ये लोगों से, आवाम से इतनी खौफजदा है, उनका सामना ही नहीं कर सकती। अब आप देखिए कि 6 कंटेनर्स रखे गए हैं एक दूसरे के ऊपर। शायद दुनिया की तारीख में आपको इस तरह से कंटेनर्स नजर नहीं आएंगे, ऐसी दीवार नजर नहीं आएगी। ये रिकॉर्ड बना दिया है इस हुकूमत ने, और ये शहर के अंदर है। और फिर एक लेयर आपको नजर आती है, इस तरह दीवार नजर आती है, 6 कंटेनर्स एक दूसरे के ऊपर, एक के ऊपर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, पांचवा, छठा कंटेनर रखा है। और उसके थोड़ी ही देर बाद, यानी चंद मीटर के बाद, फिर इसी तरह से दीवार है पूरी कंटेनर्स की। ये मैं आपको लाहौर की बात बता रहा हूं सिर्फ। आप सोचिए क्या हालात इन्होंने पैदा कर दिए हैं। इंटरनेट बंद किया जा रहा है। मैंने आपको ये सारी वीडियोस दिखानी थी और ये सारे मनाजिर दिखाने थे, तस्वीर दिखानी थी, लेकिन इंटरनेट का मसला इतना आ गया है कि तस्वीरें डाउनलोड नहीं हो रही, वीडियोस डाउनलोड नहीं हो रही, अपलोड नहीं हो रही। वरना एक एक चीज का सबूत मेरे पास है। आग लग चुकी है। वैसे तो इनके दिमागों को भी आग लग गई है, भस्म हो गए हैं, सारे राख हो गए हैं, लेकिन कंटेनर्स में आग लग गई है। और ये इस्लामाबाद में मौजूद जो कंटेनर्स हैं उनमें आग लग गई है। पता नहीं उनके अंदर क्या सामान था या खाली थे, क्या है। वो जिसके कंटेनर थे वो तो गए अब। और अब ये देखिए कि कितना बड़ा इन्होंने एक और मसला खड़ा कर दिया है। बाकी जनाब नेक्टा, वैसे तो उसकी कारकर्दगी का कुछ पता नहीं कि अब तक क्या कारकर्दगी है दहशतगर्दी को रोकने के लिए, मगर नेक्टा की तरफ से अब ये अलर्ट जारी कर दिया गया है कि दहशतगर्दी का खतरा है, और वो भी तहरीके इंसाफ के खिलाफ दहशतगर्दी का खतरा है। आप अंदाजा लगाइए। इस तरह के थ्रेट पहले भी आए थे और ये तक कहा गया कि इमरान खान को जेल से बाहर नहीं ला सकते, थ्रेट्स हैं, जेल में मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी, थ्रेट्स हैं। तो जब तहरीके इंसाफ ने निकलना हो, थ्रेट हो जाते हैं। जहां इमरान खान को कोई अदालत बुला ले तो थ्रेट आ जाता है इस मुल्क में। बाकी सब लोग फिर रहे हैं, घूम रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। पूरी दुनिया को बताते हैं कि यहाँ हम एक साबिक वज़ीर आज़म को सिक्योरिटी नहीं दे सकते, जो कैद है, हमारी जेलें भी महफूज नहीं है। फिर किस तरह से शंघाई कॉन्फ्रेंस हो गई, क्या हो गया। तो जब हुकूमत ने सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी हो जहां पर इनको चाहिए, वज़ीर आज़म के लिए, सदर के लिए, इन लोगों के लिए सिक्योरिटी है। यहाँ अवाम के लिए कोई सिक्योरिटी नहीं है। तो लिहाजा थ्रेट अलर्ट जारी करके बड़ी जिम्मा हो गए हैं कि जी देखिए जी, ये कोई दहशतगर्दी का वाक़या हो सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। ये इस वक्त हालात हैं। इसके अलावा जनाब मेरे पास वीडियोस मौजूद हैं कि किस तरह से इस वक्त मुख्तलिफ शाहराहें बंद हैं। लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी मुकम्मल सील है। गूगल मैप से नज़ारा करें। ये अब लोग शेयर कर रहे हैं वीडियो सामने। गूगल मैप से आप खुद भी जाकर देख सकते हैं, अगर नेट चल रहा है आपके यहाँ तो, या बैरून मुल्क तो चल ही रहा होगा। अगर ये वीडियो अपलोड हो जाती है तो लोग देख सकेंगे कि आप मैप पर जाएं तो हमारे लिए शर्मिंदगी है। दुनिया में शायद कहीं और ये नज़ारा आपको नज़र नहीं आएगा गूगल मैप पर, कि किस तरह से आप देखें कि गूगल मैप पे आपको नज़र आ रहा है कि पूरे मुल्क की अहम तरीन शाहराहें बंद हैं। अभी भी जो वीडियोस हैं या तस्वीर हैं उनका सिलसिला जारी है, मेरे पास आ रही हैं। लेकिन मसला ये है कि अब इंटरनेट को तकरीबन बंद कर दिया गया है। पहले स्लो किया, अगर अब बंद कर दिया गया। इसके अलावा जनाब जो सिंध से काफिला आ रहा है हलीम आदिल शेख का, उसके रास्ते में रुकावटें, खंदकें और पता नहीं क्या क्या किया गया है, और वो फिर भी कोशिश में है कि किसी तरह से वो इस्लामाबाद पहुंच सकें। लाहौर में मोटरवे, रिंग रोड और दाखिली खारजी रास्तों के बाद शहर के अंदर भी रास्ते बंद होना शुरू। सुंदर से जाती उमरा रोड के कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया है कि ये जो जाती उमरा के महल्लात हैं इनकी तरफ लोग ना आ जाएं, अवाम इनकी तरफ ना आ जाएं, वो रास्ते भी बंद कर दिए गए हैं। कि नहीं, अंदरून शहर भी इनको इतना खौफ है कि शहर के अंदर लोग निकल आएंगे, क्या होगा। अच्छा, जो तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी है उसके बारे में मैंने आपको बताना है, वो बहुत अहम है। और उसमें लग रहा है कि तहरीक इंसाफ ने जो स्ट्रेटजी बना ली है उसका कोई तोड़ नहीं हुकूमत कर सकती, कोई तोड़ नहीं हो सकता। बहुत ही कामयाब स्ट्रेटजी है। वो ये है कि तहरीक इंसाफ ने अब ये सोचा है कि जहां मज़ामत होगी, यानी जहां आंसू गैस की शेलिंग शुरू हो गई, जिससे आगे ना बढ़ा जा सका, कंटेनर्स इतने ज़्यादा आ गए हैं, कुछ भी है, पहले तो वो सब कुछ हटा के आगे थे, तो वहीं बैठ जाएंगे। अब जब इतने हज़ार लोग उसी जगह बैठ जाएंगे तो हुकूमत किस तरह उनका मुकाबला करेगी, कब तक करेगी, कितने आंसू गैस के शेल चलाएगी, कितनी पैलेट गन चलाएगी, कब तक वो सड़कें बंद रखेगी। वो वहीं बैठ जाएंगे और वहाँ धरना दे देंगे। ज़रूरियात ज़िंदगी उनको पीछे से, मसलन मिसाल के तौर पर खैबर पख्तूनख्वा से जो लोग आ रहे हैं वो वहीं बैठ जाते हैं इस्लामाबाद के रास्ते में। तो पीछे तो उनकी सप्लाई चेन है, जो भी उनको बिस्तर चाहिए, अद्वियात, खुराक, वो आती रहेगी, वो वहीं बैठे रहेंगे। कब तक ये इस तरह शहरों को बंद रखेंगे। फिर जो ही थोड़ा सा माहौल बदलेगा, कुछ सड़कें खोलनी पड़ेंगी तो लोग आगे आ जाएंगे, नहीं भी तो वहां मज़ामत होती रहेगी। कब तक बंद रखेंगे, मुमकिन ही नहीं है। तो ये बड़ा कमाल स्ट्रेटजी है कि जहां पर मज़ामत हो वहां बैठ जाएं और वहीं पर धरना दे दें, और जैसी मौका मिले आगे बढ़ें तो आगे बढ़ेंगे। खैबर पख्तूनख्वा वाले काफिले को नहीं रोका जा सकता। ये भी सोचा जा रहा है कि वो आए मोटरवे से या जीटी रोड से आए, जहां से भी आए वो आगे बढ़ते चले जाएंगे। उनके पास सारे क्रेन्स होंगी, वो भी हटा सकते हैं।
تو اب یہ شہر تو انہوں نے پہلے ہی بند کر دیے ہیں، اسکول، یونیورسٹیاں، کاروبار، وہ سب کچھ بند ہے، انٹرنیٹ بند. کب تک یہ کریں گے؟ معیشت کا پہیہ انہوں نے بالکل جام کر دیا ہے. ان کو تو یہ ہے کہ ان کی تو تنخواہیں آتی رہیں گی، ان کی امارات چلتی رہیں گی. اگر تاجروں کا نقصان ہو رہا ہے، کاروبار کا نقصان ہو رہا ہے، ملک کا نقصان ہو رہا ہے، ان کو تو کوئی اس سے غرض نہیں ہے، 1% بھی نہیں. ان کا خیال ہے کہ یہ اس طرح سے اگر مہینہ بھی ہوتا رہا تو ہمیں کون سا پرواہ ہے، ہماری دولت کے انبار ہے. نہیں جناب، لوگ ہی ان سے تنگ آ چکے ہیں پہلے ہی، اور زیادہ مزاحمت شروع ہو جائے گی. کب تک آپ اس طرح بند رکھ سکتے ہیں؟ اتنی بری گورننس والی حکومت، اتنی ظالم اور تشدد اور فاشزم والی حکومت آج تک نہیں آئی پاکستان میں کہ اس طرح سے انہوں نے بند کر دیا پورے ملک کو ایک احتجاج کے لیے. اس کا مطلب ہے کہ عوامی احتجاج ہے. یہ چیزیں کب تک کام کریں گی؟ کیونکہ بنگلہ دیش میں بھی یہ چیزیں ہو چکی ہیں، پوری دنیا میں یہ ایکسپیریمنٹ کیے جا چکے ہیں عوام کو روکنے کے لیے، کبھی کامیابی نہیں مل سکی، اور نہ ہی لگتا ہے کہ اس حکومت کو کامیابی ملے گی. اس میں جناب کہا جا رہا ہے کہ ڈفرز نے کیمیکل سے بھرے کنٹینرز کو ویلڈنگ سے جوڑ رہے تھے، آگ لگ گئی. لیں جی، خبر یہ ہے کہ کیمیکل سے بھرا ہوا کنٹینر تھا، اس کو ویلڈنگ کر کے جوڑ رہے تھے دوسرے کنٹینر سے کہ جس سے اس کو ہٹایا نہ جا سکے، وہ سارے آپس میں جڑ جائیں. اگر کرین سے اس کو ہٹانے کی کوشش کریں گے تو وہ ویلڈ ہوئے ہوں گے، کیسے اس کو الگ کریں گے؟ تو ایک ایک کنٹینر کو تو آپ کرین سے ہٹا سکتے ہیں، لیکن اس طرح تو نہیں ہو سکتا سارے کنٹینر جڑے ان کو ہٹایا جائے. تو انہوں نے ویلڈنگ کا کام کیا اور اس کے اندر کیمیکل تھا اور اس میں آگ لگ گئی ہے. تو یہ اب یہ کہیں کہ جی کوئی آ گیا تھا اس نے آگ لگا دی، نہیں، یہ خود حکومت کی ہی ناکامی اور نااہلی ہے کہ ان کی وجہ سے اب اسلام آباد میں آگ بھی لگ گئی ہے. ان کے اقتدار کو بھی ویسے آگ لگی ہوئی ہے، مسئلہ تو یہ ہے، اور وہ آگ پھیلنی ہے، یہ زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتے. مطالبات کی منظوری کے لیے ہر حد تک جائیں گے، وزیر اعلیٰ نے کہہ دیا ہے. علی بن گنڈا پور کہہ رہے ہیں کہ ہمارا نقصان ہوا تو وفاقی حکومت ذمہ دار ہوگی اور ہم ہر حد تک جائیں گے اپنے مطالبات کے لیے. یہ وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں تحریک انصاف کے بڑوں کا اجلاس ہوا، چیئرمین بیرسٹر گور کی صدارت میں اجلاس ہوا، جس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی بن گنڈا پور، سابق صدر عارف الوی، شبلی فراز، سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم اور دیگر رہنماؤں نے شرکت کی. اچھا، اس کے علاوہ جناب پی ٹی آئی کا موٹر وے بندش کے باعث جی ٹی روڈ سے اسلام آباد پہنچنے پر غور. یہ ہو سکتا ہے کہ 2 قافلے آ جائیں، ادھر سے بھی ادھر سے بھی، ہر طرف سے ہزارہ لوگ ہیں. رات 12 بجے سے ملک بھر میں انٹرنیٹ سروس مکمل بند کرنے کا فیصلہ سرکاری ذرائع بتا رہے ہیں. بہت اچھے، پوری دنیا میں بڑا زبردست پیغام جائے گا، سب کو پتہ لگے گا جعلی حکومت ہے اس لیے یہ کر رہی ہے، مینڈیٹ چوری کیا، ڈاکہ ڈالا ہوا انہوں نے، اس وجہ سے سب کر رہے ہیں. اسلام آباد کے حوالے سے جی نیکٹا نے تحریک انصاف کے احتجاج میں دہشت گرد حملے کا الرٹ بھی جاری کر دیا ہے، اور پورے ملک میں نے اس طرح آپ سے عرض کیا کہ سب کچھ بند کیا جا رہا ہے، کچھ نہ رہے اس ملک میں، کوئی کاروبار نہ چلے، اور اس طرح سے ہم اس ملک کی معیشت کی راکھ پر ہم حکومت چلائیں گے، ہم حکومت کرتے رہیں گے. ایسا آج تک کبھی ہو سکا ہے؟ تو جو ماحول بن گیا ہے اس کے بعد حکومت ٹھہر نہیں سکتی، کبھی آج تک کوئی حکومت اس طرح سے چل نہیں سکی اور نہ ہی یہ حکومت چل سکے گی، کیونکہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ ایکسپیریمنٹس ہو چکے ہیں اس طرح عوام کو روکنے کے. دنیا میں بھی جو بھی کسی نے کوشش کی وہ ناکام ہوا، یہ حکومت بھی ناکام ہوگی. جناب ایکسپریس نیوز کے مطابق نیکٹا نے اسلام آباد میں دہشت گردی کا خدشہ ظاہر کر دیا جو کہ پی ٹی آئی کے عوامی اجتماع پر ہو سکتا ہے. واہ، یعنی نون لیگ کے لیے، پیپلز پارٹی کے لیے نہیں، یہ تحریک انصاف کے لیے ہی ہے. اور کہا گیا ہے کہ 19 اور 20 نومبر کی درمیانی شب فتنہ الخارج کے دہشت گرد پاک افغان بارڈر سے پاکستان میں داخل ہوئے ہیں. ان کو روکا نہیں جا سکا، ویسے یہ بھی خوب ہے. یہ نیکٹا کو اتنا پتہ لگ گیا ہے کہ جی وہاں سے داخل ہوئے لیکن روک نہیں سکتے. نیکٹا نے بالخصوص سیاسی جماعت کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا ہے کہ فتنہ الخارج کے دہشت گرد پی ٹی آئی کے احتجاج میں دہشت گردی کا منصوبہ بنا رہے ہیں، سیکورٹی سخت کر دی جائے. لے، سیکورٹی یہ سخت کر دی جائے کہ ان کو ہی اٹھا لیا جائے، ان کو سیکورٹی نہیں پرووائڈ کرنی اور ان کو ہی دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا جائے. تحریک انصاف کے جتنے لوگ ہیں وہ سب دہشت گرد ہیں، ان کے سارے ووٹرز دہشت گرد ہیں، ان کے سارے رہنما دہشت گرد ہیں. تو جو وہاں سے بارڈر کراس کر کے آ گئے ہیں وہ آ سکتے ہیں، لیکن ان کو نہیں اسلام آباد کا بارڈر کراس کرنے دینا، کیونکہ یہ ان سے بڑے دہشت گرد ہیں. وہ بارڈر کراس کر کے آ گئے ہیں ویسے. اچھا، اب یہ جو تحریک انصاف کا فیصلہ سامنے آیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم تو اب ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں. علی بن گنڈا پور نے کہا کہ بکلاہٹ میں وفاقی اور پنجاب حکومت موٹر وے اور شاہراہیں بند نہ کرے. تحریک انصاف کے احتجاج سے حکومت کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں. حکومت نے ملک بند کر کے ہمارا احتجاج خود ہی کامیاب بنا دیا. ہمارا احتجاج پرامن ہوگا. حکومت ملک بلاک کر کے عوام کو تکلیف دے رہی ہے. بانی پی ٹی آئی کی ایک کال سے حکومت کے اوسان خطا ہو گئے ہیں. ہمارا پہلا مطالبہ عمران خان اور کارکنوں کی رہائی اور مطالبات کی منظوری تک ہم ہر حد تک جائیں گے. احتجاج میں اوورسیز پاکستانیز بھی حصہ لے رہے ہیں. کل جو احتجاج ہو رہا ہے، اور یہ کہا کہ ہمارا نقصان ہوا تو وفاقی حکومت ذمہ دار ہوگی. حکومت نے گولیاں چلائیں اور تشدد کیا تو نقصان کی ذمہ دار ہوگی. ویڈیو پیغام میں انہوں نے کہا کہ ہمیں عمران خان کی ہدایت پر نکلنا ہے. بے گناہ گرفتار کیا گیا عمران خان کو. ہمارے ساتھ، ہماری پارٹی کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے. مطالبات پورے ہونے تک ڈی چوک میں دھرنا دیں گے جب تک کہ عمران خان نے جو ہدایات دی ہیں اس کے مطابق
ہمارے مطالبات نہیں پورے ہوتے، جو ظلم اور فسطائیت جاری ہے اس کے خلاف ہم سب کو نکلنا ہے، اور اس وقت تک وہاں سے نہیں جانا جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے۔ عمران خان سمیت ہمارے کارکنوں کی رہائی ہمارا مطالبہ ہے، اور ہم پر بے جا تشدد کرتے رہے ہیں، ہمارے راستوں کو بند کرتے ہیں، ہم پر فائرنگ کی جاتی ہے۔ اگر کوئی بھی نقصان ہوا اس کی ذمہ دار حکومت ہوگی۔ تو جناب حکومت، آپ دیکھیے کہیں بھی دنیا میں کوئی حکومت یہ نہیں سمجھتی کہ اس کا فائدہ ہوتا ہے انتشار سے، اس طرح کا ماحول کریٹ کرنے سے۔ یہ دنیا کی واحد حکومت ہے جو یہ حرکتیں کر رہی ہے، اتنی بکھلاہٹ کا شکار ہے، اتنے پاگل پن کا یہ حکومت شکار ہے۔ وجہ صرف یہ ہے کہ ان کو اقتدار جانے کا خوف ہے، جو جعلی اقتدار انہوں نے ہتھایا ہے جعلی الیکشنز میں، صرف یہ ان کا مسئلہ ہے، ورنہ کہیں دنیا میں اس طرح سے نہیں ہوتا کہ احتجاج کو اس طرح سے کنٹرول کیا جائے۔ اللہ حافظ۔